बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम। ये वो जगह है जो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। मेरी अब आज वापसी की तैयारी थी, आखिरी सलाम अलविदाई सलाम अर्ज़ करने जा रहा था। छोटी सी डॉक्यूमेंट्री बनाई है। रोज़ा मुबारक की तरफ जो रास्ता जाता है उसके इर्द गिर्द बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं, अरबी के अंदर हैं, लेकिन अक्सर लोग नहीं पढ़ सकते कि क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले दरवाज़ा है मुवाजह शरीफ, जिसे बाबुस्सलाम भी कहा जाता है। यहाँ से लोग दाखिल होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हुजूर पेश होते हैं और सलाम अर्ज़ करते हैं। सबसे पहले दाएं दरवाज़े पे लिखा हुआ है इन्नल मुत्तकीना फ़ी जन्नाति व अयून, और बाएं दरवाज़े पे लिखा हुआ है उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन, कि इसमें दाखिल हो जाओ सलामती के साथ, अमन के साथ, पुरसकून हो के। हादिही अस्माउन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक शुरू होते हैं, यहाँ से लेकर अगले बाब बाबुल बकी तक। यहाँ इस तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हाशिर, आकिब, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यासीन, ताहा, ताहिर, मुस्तफ़ा, सैयद, तैयब, रसूलुर रहमा, सैयदुल मुरसलीन, कामिल, मुदस्सिर, मुज़म्मिल, हबीबुल्लाह, अब्दुल्लाह, ये सारे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक हैं। कलीमुल्लाह, ख़ातमुन नबिय्यीन, सैयदुल मुरसलीन, बहुत सारे नाम हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जितने भी 99 नाम हैं वो सारे के सारे यहाँ दर्ज हैं। फिर जो मस्जिद नबवी की पुरानी मस्जिद है, बाएं तरफ हम देखते हैं जाली के ऊपर एक हदीस लिखी हुई है, सलातुन फी मस्जिद हादा अफदलु मिन अल्फि सलातिन फी मा सिवा इल्लल मस्जिदुल हराम। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद मुबारक में नमाज अदा करना 1000 दर्जे बेहतर है बाकी मसाजिद से, मगर बैतुल्लाह को छोड़ के, यानी बैतुल्लाह इससे भी अफजल दर्जा रखता है। फिर ज़रा चलते चलते आगे जाते हैं, बाएं तरफ एक और जाली आती है, उसको देख कर दिल को इतना सुकून मिला, इतनी तसल्ली मिली, दिल बाग बाग हो गया। पहले शर्म से सर झुकाए हुए, बहुत घबराए हुए थे, लेकिन जब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक पढ़ी तो एक बहुत बड़ी तसल्ली हासिल हुई। लिखा हुआ है शिफ़ाअती ली अहलिल कबाइर मिन उम्मती, कि मेरी शिफाअत, मेरी सिफारिश, मेरी उम्मत के जो बड़े गुनाहगार हैं, जो कबीरा गुनाह करने वाले हैं, मेरी शिफाअत उनके लिए है, यानी मैं उनके लिए भी सिफारिश करूँगा। देख लें कितनी मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत से करते हैं, फिर भी हम बेवफाई इसी नबी से करते हैं। आगे ऐसा चलते जाएं, अब यहाँ से रियाजुल जन्ना का हदूद शुरू हो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहाँ रोज़ा मुबारक है और मिंबर है, इसे रियाजुल जन्ना कहा जाता है। ये मिंबर है, यहाँ मेरे ख़्याल से खुतबा दिया जाता है। ये मिंबर और है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर और है। पीछे जो चबूतरा नज़र आ रहा है वो चबूतरा, उसे चबूतरा बिलाल कहते हैं, कि यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खादिम थे बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु आज़ान दिया करते थे। 2-4 कदम आगे चलकर चौथी जाली आती है बाएं जानिब, वहाँ एक हदीस मुबारक लिखी हुई है। आपने फरमाया इन्नल ईमान लयतिरु इलल मदीनति कमा ततिरुल हय्यतु इला हुज्रिया, कि ईमान बाकी दुनिया से ऐसे सिमट कर मदीने में आके जमा हो जाएगा जिस तरह सांप सिमट कर अपने बिल में घुस जाता है। यानी ईमान बाकी दुनिया से ख़त्म होकर ईमान का नूर, ईमान की बका सिर्फ मदीने में आके बचेगी। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर मुबारक है, जहाँ से रियादुल जन्नह की इब्तदा होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, मा बैना बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, कि मेरे मिंबर और रोज़े के दरमियान जो जगह है ये रियाजुल जन्ना है, यानी जन्नत का टुकड़ा है। जो इस जगह में आया वो जन्नत में पहुंच गया। अल्लाह का शुक्र है हमें यहाँ 1.5 घंटा बैठकर नमाज़ें पढ़ने, दुआ करने का मौका मिला। सामने आप देख सकते हैं उन जालियों से लेकर ये इस मिंबर मुबारक तक ये दरमियान वाली ज़मीन है, इसे रियाजुल जन्ना कहा जाता है। ये सबसे मुबारक ज़मीन है। मेरी दाएं जानिब एक महराब है, मुझे इसके बारे में पता नहीं है। जिस भाई को पता है वो मुझे ज़रूर इसके बारे में आगाह करे। ये महराब है, आखिर ज़रूर ये कोई तारीख़ी मकाम है जिसको ख़ास बनाया गया है। तो ये रियादुल जन्ना की ज़मीन में आपको दोबारा दिखा रहा हूँ। ये इतनी वसी है कि 50 आदमी तकरीबन आराम से नमाज अदा कर सकते हैं, नवाफिल पढ़ सकते हैं। इतनी बड़ी मस्जिद तो नहीं है रियादुल जन्ना, बहुत छोटी मस्जिद है,
چونکہ اس ٹائم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسجد نبوی تھی چھوٹی تھی، تو اب وسیع ہو گئی ہے جب لوگوں کا آنا شروع ہوا۔ آگے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سے پہلے 2 جالیاں آتی ہیں، ان کے اوپر ایک قرآن پاک کی آیات ہے، ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم۔ اس میں تو صحابہ کرام کی تعریف کی گئی ہے۔ دوسرا ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ بے شک وہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد میں قبر مبارک کے قریب یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں آوازیں پست رکھتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے چن لیا، ان کے لیے مغفرت ہے، اجر عظیم ہے۔ پھر ان 2 جالیوں کے بعد 2 جالیاں اور آتی ہیں۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے اور اس کے اوپر ایک قرآن پاک کی آیات لکھی ہوئی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو، کہ اگر تم ایمان والے ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اوپر اپنی آواز نہ کیا کرو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آوازیں پست کر دو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے نہ بلایا کرو جس طرح تم ایک دوسرے کو بلاتے ہو، ورنہ تمہارے سارے اعمال پہ پانی پھیر دیا جائے گا اور اب تم لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلے گا، تمہارے اعمال ختم ہو جائیں گے۔ جب یہ آیات نازل ہوئی تو صحابہ کرام رونے لگ گئے۔ ثابت بن قیس صحابی ڈر گئے، ان کی آواز زیادہ بلند تھی تو وہ گھر میں بیٹھ گئے، رونے لگ گئے کہ میں جہنمی ہو گیا، میرے اعمال ختم ہو گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں پوچھا کہ ثابت کدھر گیا؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ گھر ہوگا، ہم جا کے پتہ کرتے ہیں۔ جب پتہ کیا تو وہ رو رہے تھے، کہا میں تو برباد ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بارے میں بتایا گیا تو آپ نے کہا جو اسے خوشخبری دو کہ وہ جنتی ہے۔ تو میرے حضور، ہم یہاں آ کے ادب کا ضرور خیال کیا کریں۔ ہم یہاں کوئی عام جگہ پہ نہیں ہیں اور کسی عام شخصیت کے سامنے حاضر نہیں ہیں، کائنات کی سب سے بڑی ہستی کے سامنے حاضر ہوتے ہیں ہم یہاں۔ لیکن میں بڑے افسوس کے ساتھ کہتا ہوں یہاں بڑا شور و غل ہوتا ہے۔ علماء کا قول ہے کہ جس طرح حیات نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آوازیں پست رکھنے کا حکم تھا، ادب کے ساتھ بولنے کا حکم تھا، ان کی وفات کے بعد بھی ان کی قبر کے سامنے ان کی مسجد میں آوازیں پست رکھنے کا حکم ہے۔ لیکن ہمارے کچھ بھائی لا علمی کی وجہ سے یہاں کے شور و غل کرتے ہیں، پولیس والوں کو تنگ کرتے ہیں، وہ مجبوراً زیادہ آواز لگاتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں کے قوانین کا خیال رکھتے ہوئے ادب کے ساتھ نظریں جھکا کے، سر جھکا کے سلام کرنا چاہیے، پھر آرام سے باہر نکل جائے۔ اگر دوبارہ دل کر رہا ہے تو دوبارہ چکر لگا کے پھر آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام پیش کریں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک کے ساتھ 2 خوش نصیب ہستیاں مدفون ہیں، حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ۔ بہت ہی خوش قسمت کمال کی ہستیاں ہیں کہ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرنے آتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو بھی سلام کر کے جاتا ہے، ان کے اوپر بھی درود و سلام پڑھ کے جاتا ہے، دعائیں کر کے جاتا ہے۔ کتنی بڑی عظیم ہستیاں، لاکھوں لوگ روزانہ آتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں ایک شعر لکھا ہوا ہے جو ایک عربی نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھا تھا، جو آج تک یہاں کے ستونوں پہ لکھا ہوا ہے، یا خیر من دفنت بالقاع اعظم فطاب من طیبہن القاع والاکم نفس الفداء لقبر انت ساکنہ فیہ العفاف وفیہ الجود والکرم صاحباک لا انساہما ابدا منی السلام علیکم ما جرى القلم۔ واہ کیا کمال کے اشعار کہے، کہ عشق نبی سے لبریز اشعار کہے ہیں کہ اے کائنات کے بہترین ہستی، جس کے جسد خاکی کو زمین کے سپرد کر دیا گیا، جس کی پاکیزگی عمدگی کی وجہ سے نشیب و فراز کی تمام زمینیں پاک ہو گئی، میری جان قربان اس قبر پہ جس قبر میں آپ رہ رہے ہیں۔ یہ ایسا قبر ہے جس کے اندر پاکیزگی ہے، سخاوت ہے، جود و کرم ہے۔ میں آپ کے دونوں ساتھیوں کو کبھی نہیں بھولوں گا جو آپ کے ساتھ سو رہے ہیں۔ میری طرف سے آپ پر، آپ کے دونوں ساتھیوں پر سلام ہو۔ آپ تینوں پہ ایسا سلام و درود ہو کہ جب تک اللہ کا قلم لوح پہ چلتا رہے میرا سلام درود آپ کو ملتا رہے۔ واللہ کیا خوبصورت اشعار کہے ہیں۔ تو وہاں اتبی رحمہ اللہ بیٹھے تھے، یہ اشعار سن رہے تھے۔ تو جب یہ اشعار پڑھ کے وہ چلا گیا عربی استغفار کرتا ہوا، تو اتبی رحمہ اللہ کی آنکھ لگی تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ بھی اشعار پڑھ کے گیا ہے نا، اسے جا کے خوشخبری سنا دو
کہ رسول اللہ نے تمہاری مغفرت کی سفارش اللہ سے کی ہے۔ ان اشعار کی تاریخ میرے استاد مفتی القادر جیلانی صاحب نے اپنی کتاب مزید الایمان میں لکھا ہے، اور یہ اشعار تو ستون پہ لکھا ہوا ہے، جو عربی پڑھتے ہیں وہ آج بھی جا کر ان اشعار کو پڑھ سکتے ہیں۔ روضہ کے ستونوں پہ یہ اشعار لکھے ہوئے ہیں۔ پھر روضہ مبارک کے بعد اور 2 جالیاں ہیں، اس کے اوپر قرآن پاک کے آیات نقش ہیں۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین کان اللہ بکل شیء علیما یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا۔ سلام و درود کے بعد سارے لوگ باب البقیع سے باہر نکلتے ہیں، جس کے دروازے پہ لکھا ہوا ہے بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک۔ پھر سبز گنبد کو دیکھتے بار بار پیچھے مڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجتے ہوئے بادل خواستہ پھر چل پڑتے ہیں۔ یہ تھی مختصر سی مواجہ شریف کی ڈاکومنٹری۔ اللہ پاک آپ سب کو یہاں لے آئے، اور بھی بہت سارے میرے پاس ویڈیوز ہیں، ڈاکومنٹریز ہیں، انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے آنکھوں کے ساتھ اسی حیات میں زیارت کی توفیق عطا فرمائے، قبول فرمائے۔ السلام علیکم۔